मुजफ्फर डिजिटल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके पास टाइम है तो एक बात सुना के बाद ख़त्म करूँगा, सुनेंगे सब लोग। एक बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं, आपने नाम सुना होगा, हज़रत फुज़ैल। साथ में बोलो, हज़रत। पूरा नाम है हज़रत फुज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह, जो नईसापुर में पैदा हुए और बहुत बड़े डाकू, बल्कि गैंगस्टर, और गैंगस्टर के भी बॉस। कौन बोलो? शराब, हराम कारी, हराम खोरी, हराम बोली। और आपकी जो टीम थी ना, उसमें मार धाड़, डकैती, लूट, और आप कुर्सी पर बैठते थे। कौन कुर्सी पर बैठते थे? हज़रत। और आपको मालूम है, जब ये लोग काफ़िले को लूटते थे ना, तो कभी कोई काफ़िला वाला बोलता था हमको आपके बड़े से बात करना है, तो सामने वाले कहते थे भाई हमसे बात कर ले, उससे बात करने जाएगा तो बोलो, यानी फुज़ैल से बात करने जाएगा तो मामला ही ख़त्म हो जाएगा। जान रहेगी तो बात करेगा ना, इसे जो बात करनी हमसे बात कर, बाकी फुज़ैल से बात करना। अब वो तो गैंगस्टर, एक पूरा लंबा चौड़ा मामला, डकैती लूट और ज़माना हो गया, डकैती लूट, और नाम ऐसा था कि लोग फुज़ैल का नाम सुनते थे और माल छोड़ के भागते थे। एक रात को बैठे फुज़ैल, कौन? फुज़ैल बैठे, उनके सारे साथी बैठे, नाचने वाली नाच रही है, गाने वाली गा रही है, ये आराम से बैठे हैं। लेकिन अल्लाह का करना, यहाँ नाच गाने की आवाज़ चल रही है, मालूम नहीं कौन कुरान पढ़ रहा, इनके कान में कुरान पाक की एक आयत आती है। बोलो सुभान अल्लाह। काश वो आश्ता वालों और मेरे कान में भी वो आयत आ जावे। बोलो आमीन। 27वें पारे की आयत आती है, अलम यानि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाहि वमा नज़ल मिनल हक़्क़ वला यकूनू कल्लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्ल फ़ताल अलैहिमुल अमदु फ़क़सत क़ुलूबुहुम व कसीरुम मिनहुम फ़ासिक़ून। ये आयत का मैं एकदम आसान तर्जुमा करूँगा, जो आश्ता वाले बच्चे को समझ में आएगा। बस वो गाना बजाने की मजलिस चल रही, फुज़ैल के कान में ये आयत आती है, जिसका तर्जुमा है अब कब सुधरोगे, अब कब। आसान तर्जुमा मैं आपसे और अपने आप से पूछता हूँ, अब कब सुधरेंगे? कितना चाहिए अब उम्र? हो गई ना, 40 हो गई ना, हो गई, बीवी आ गई, बच्चे आ गए, बच्चे बड़े हो रहे, अब कब सुधरोगे? अभी भी वही गुनाह, वही पहले जो आंखों का गुनाह करता था, अभी भी वही गुनाह, कानों का जो गुनाह था वही गुनाह, बल्कि गुनाह में बढ़ोतरी हो रही है। पहले आंखों से कम गुनाह, अब ज्यादा गुनाह, पहले कान से कम गुनाह, अब ज्यादा गुनाह। अल्लाह कह रहे कब सुधरोगे? बस ये आयत किनके कान में आई? बोलो हज़रत। हज़रत फुज़ैल ने यूँ इशारा किया, गाना बंद, नाचना बंद, सब चले जाओ। अपने दोस्तों को कहा मैंने अल्लाह को कह दिया, अब मैं सुधरूंगा, अब मैं तौबा करता हूँ, अल्लाह मेरे को माफ़ कर देवे। अपने दोस्तों को कहा तुमको जाना है जाओ, मैं कुछ नहीं कहूँगा। दोस्तों ने कहा जब सरदार ने तौबा की तो हम कौन से, हम भी तौबा करते। बोलो सुभान अल्लाह। जब तौबा की तो फुज़ैल ने ऐलान किया बहुत सालों से माल लूट रहा हूँ और मेरी बहुत प्रॉपर्टी बन गई। भाई फुज़ैल की प्रॉपर्टी कहाँ से कहाँ तक, इनकी ज़मीन है, इनकी जायदाद है, इनके खेत है, इनके बागात है, इनके पास जेवरात है, इनके पास सोने चांदी। ऐलान किया भाई जिस जिसका माल मैंने लूटा है, मेरे को नहीं मालूम किसका कितना लूटा है, आए हिसाब करे और लेकर जाए, और अगर फिर भी किसी का बच जाए तो मेरे पास लिखवा के चले जाए, मैं खुद पसीने की कमाई एक करूँगा और उसका पाई मैं वापस लौटा दूँगा। किसने ऐलान किया? आने वाले आए। पहले तो लोगों की हिम्मत ही नहीं हो कि गए ने जाकर मारवाड़ दिए, तो सबने समझाया, आए और सब अपना अपना लेते गए। आपको मालूम है सब ने लिया सारा माल, बोलो ख़त्म हो गया। अब आप बैठे, कोई है और है कोई? आवाज़ आई नहीं। कहा अल्लाह शुक्र तेरा, जितना माल लूटा था उतने मांगने वाले आए, अल्लाह मामला क्लियर हो गया। और रोते रोते कहा अल्लाह अब मैं तौबा करता, अल्लाह मुझे खाना नहीं मिलेगा, पीना नहीं मिलेगा, खून पसीने की कमाई एक करके कमाऊंगा। इतने में एक यहूदी आया। बोलो कौन आया? यहूदी आया। आकर क्या कहता है? फुज़ैल मेरा हक बाकी है। देखा तेरा क्या हक बाकी है? और याद करो तुम मेरे गार्डन में आते थे, मेरे बाग में आते थे, तुम्हारी पूरी टीम आती थी, आप लोग ताज़े ताज़े फल तोड़ते थे, कभी खाते थे कभी जूस पीते थे, और मैं वहाँ कोने में बैठ के रोता था कि पैसा मेरा है, पानी मेरा है, बाग मेरा है, ज़मीन मेरी है। और फुज़ैल आता है, पूरी टीम को लेकर आता है, सारे बाग के फल तोड़े जा रहे हैं, उसका जूस पिया जा रहा है, और मैं वहाँ कोने में बैठ के रोता था। और जब मैं रोता था तो फुज़ैल मुझे याद है, पैदा करने
والے کی قسم تم ہنستے تھے. حضرت فضیل نے اس کی طرف دیکھا اور رو کر کہنے لگے بات تیری سچی ہے, بتا کتنا حساب ہے. بھائی سیدھی بات ہے, بتا کتنا حساب ہے. تو اس نے کہا حساب نہیں, پھل چاہیے, پھل, فروٹ چاہیے, فروٹ. تو حضرت فضیل نے کہا میں سمجھا نہیں, تم کہو میں لکھ لیتا ہوں, ہم سب محنت کریں گے, خون پسینے کی کمائی کریں گے, تمہارا جتنا کھایا تم کو واپس لوٹا دیں گے, ہم حرام کا پیٹ میں لے کے توبہ نہیں کریں گے, ہم توبہ کرنے جا رہے ہیں, ہم حرام کا پیٹ میں لے کر نہیں جائیں گے. اس یہودی نے کہا نہیں, مجھے پیسہ نہیں چاہیے, جو فروٹ تمہارے پیٹ میں گیا ہے اور اتنے زمانے سے جاتا تھا وہ مجھے چاہیے. کوئی دے سکتا؟ ارے بولو کوئی. تو حضرت فضیل بہت روئے, اللہ کی قسم وہ رونے پر اللہ میری اور آپ کی مغفرت فرما دے گئے. اس کو اتنا منانے کی کوشش کی کہ مت کر, ایسا مت کہہ, کیونکہ جو پیٹ میں چلا گیا وہ فروٹ کہاں سے آئے گا, جو جوس ہم نے پی لیا, میرے دوستوں نے پیا, وہ کہاں سے آئے گا. تو اس نے کہا میں یہودی ہوں, قیامت میں تمہارے نبی کے سامنے تمہاری شکایت کروں گا. حضرت فضیل اتنا روئے, یہاں معاملہ چکتا کر لے, وہاں میرے نبی کے سامنے اب کتنا رسوا کرنا ہے, اب کتنا میرے کو ذلیل کرنا. تو اس یہودی نے کیا کہا معلوم, سننا, اب سننے کی بات, کیا کہا معلوم, وہ دیکھو پہاڑ دکھتا ہے, پہاڑ کہاں, کہا اس کو 10 قدم آگے لے کے جاؤ, پہاڑ ادھر ہے, 10 قدم آگے لے کے جاؤ, معافی. حضرت فضیل نے کہا کیوں ایسی باتیں کرتے ہو جو ایک انسان نہیں کر سکتا. کہا نہیں, بس میرا یہ آخری بات ہے, اگر پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹتا ہے تو معافی, نہیں تو معافی. حضرت فضیل نے دیکھا جب یہ مانتا نہیں تو اپنے سارے دوستوں کا کلاڑی لو, پہاڑ کو توڑنا شروع کرو, ایک ایک پتھر توڑو اور 10 قدم دور جا کے رکھو. میرے پیاروں, 48 گھنٹے فضیل نے بغیر کھائے بغیر پیے پہاڑ کے پتھر کو توڑتے, مگر ٹوٹیں گے تو کتنے ٹوٹیں گے, پورا پہاڑ تھوڑی ٹوٹے گا, ارے تھوڑا ٹوٹے تھوڑا ٹوٹے. 48 گھنٹے کے بعد حضرت فضیل نے کلاڑی کو زمین پہ رکھا, کہا اللہ میں تیرا بندہ بن گیا, اللہ میں نے توبہ کر لی, اللہ میں نے معافی مانگ لی, اللہ وہ پہاڑ توڑنے کو کہتا, اللہ مجھ سے پہاڑ نہیں ٹوٹتا, اللہ 48 گھنٹے سے میں میرے ساتھیوں نے ایک دانہ نہیں کھایا ہے, ہم نے تھوڑا تھوڑا پانی پیا ہے, اے اللہ یہ کیسی آزمائش ہے, اللہ ہم گنہگار ہیں اللہ, لیکن ایسا تو نہیں کر سکتے نا اللہ. بس اتنا دعا مانگی اور ہوا چلی, اللہ نے پورے پہاڑ کو اکھیڑا اور 10 قدم دور جا کے پٹک دیا. بولو سبحان اللہ. تھوڑی دیر کے لیے دھواں ہو گیا, جب دھواں ہٹا تو پہاڑ تو ہٹ گیا. او حضرت فضیل دوڑے دوڑے یہودی کے پاس گئے, آجا آجا آجا, پہاڑ ہٹ گیا, پہاڑ ہٹ گیا, پہاڑ. سب نے نعرہ لگایا, اللہ اکبر, پہاڑ ہٹ گیا, ہماری توبہ قبول ہو گئی, تیرا حق معاف ہو گیا. تو یہودی کہتا نا ابھی معاف نہیں ہوا, ابھی ایک کام اور باقی ہے. سچ بتاؤ اگر اس زمانے میں یہودی کہا ہوتا تو حضرت فضیل کیا کیے ہوتے. حضرت فضیل نے کہا اب کیا کام باقی ہے, پہاڑ تو ہٹا دیا, اب کیا. کہا نا میرے گھر میں چلو, اور کوئی ساتھی کو لے کر مت آنا, اکیلے آؤ میرے گھر میں. حضرت فضیل پیچھے پیچھے, کس کے گھر میں, گھر میں گئے تو سامنے ایک بہت بڑا ٹھیلا, بیگ رکھی ہے. کہا دیکھو وہ جو بیگ ہے نا اس میں سونے کے ٹکڑے ہیں, ٹکڑے اٹھاؤ, اس کو اٹھاؤ اور میرے پاس لاؤ, میرے پاؤں پہ رکھو اور اس کی گھاٹ کھولو اور سونے کے ٹکڑے نکال کے بتاؤ, بس یہ کام کرنا ہے, اس کے بعد معافی. تو فضیل نے کہا اس کے بعد تو معافی ہوگی نا, اور یہ بھی کہا میرے کو سونا وونا نہیں چاہیے, کچھ بھی نہیں چاہیے, بس تم نے کہا وہ ٹھیلا میں اٹھاؤں گا اور لا کے تمہارے قدم میں رکھوں گا اور سونے کے ٹکڑے تمہارے سامنے بکھیر دوں گا, پھر میں میرے راستے پر مجھے اللہ کے سامنے توبہ کرنا ہے, معافی مانگنا ہے. گئے حضرت فضیل, وہ ٹھیلے کو اٹھایا, کندھے پہ رکھا, لائے اور لا کے یوں رکھا اور اس کو کھولا, آہا جگمگاتے سونے کے ٹکڑے نکلے. حضرت فضیل نکالنے گئے تو یہودی کہتا نکالو مت, ایک کام اور کرنا ہے. حضرت فضیل نے کہا اب کیا کام کرنا ہے. تو یہودی نے روتے روتے کہا میں ہاتھ بڑھاتا ہوں, مجھے کلمہ پڑھوا دو, میں ہاتھ بڑھاتا ہوں, مجھے کلمہ پڑھا دو, مجھے مسلمان ہونا ہے. حضرت فضیل نے ہاتھ کھینچ لیا, میرے پاس کلمہ, میں حرام کار, میں بہت گنہگار ہوں, کسی مولانا کو بلا لے, یہاں کسی اللہ کے ولی کو بلا لے, اس کے ہاتھ میں کلمہ پڑھ لے, میں گنہگار ہوں, بہت بڑا پاپی ہوں, بہت بڑا مجرم ہوں, میرے پاس کلمہ نہیں. وہ یہودی نے زور سے دی, دیکھو معافی چاہیے نا, تم کو قیامت میں چاہیے کہ میں معاف کروں, میں تمہارے ہاتھ پر ہی ایمان قبول کروں گا. حضرت فضیل کیا کرتے, روتے روتے اپنا ہاتھ بڑھایا, اس یہودی نے اپنا ہاتھ رکھا اور بولو آشتا بولو, آواز آئی, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس جیسے کلمہ پڑھا حضرت فضیل نے اپنا ہاتھ کھینچا, کہا اب مجھے جانے دے, اب مجھے جانے دے, تو نے میرا بہت امتحان لے لیا, تو نے میرے ہاتھ پر ایمان قبول کیا.
اور یہودی کہتا ہے رکو یہ تو پوچھو کہ میں نے تمہارے ہاتھ پر کیوں ایمان قبول کیا, کیوں کسی مولانا کو نہیں بلایا, کیوں تمہارے ہاتھ پر ایمان قبول کیا. فضیل نے کہا, حضرت فضیل نے کہا میرے کو نہیں معلوم, میرے کو چھوڑ دے, میں بہت تھک گیا, بھوکا ہوں میں, پیاسا ہوں میں, پہاڑ کو توڑا, پہاڑ ہٹ گیا, ٹھیلا کہا تو ٹھیلا لا کے رکھ دیا, کلمہ پڑھا نے کہا کلمہ پڑھا دیا, اب تو میری جان چھوڑ دے. اس نے کہا سننا, یہودی نے کہا اب تو میں مسلمان ہو گیا, لیکن میں نے تورات میں پڑھا تھا کہ آخری نبی آئیں گے. سننا جملہ, میں نے تورات میں پڑھا تھا آخری نبی آئیں گے اور ان کا امتی آئے گا, مرد ہوگا یا عورت ہو, سچی توبہ کرے اس کے حکم سے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا, اور سچی توبہ کرے وہ مٹی پہ ہاتھ رکھے گا, اوپر والا اس کو سونا بنا دے گا. اس یہودی نے کہا جو تم نے ٹھیلا اٹھایا اس میں مٹی تھی, تمہارا ہاتھ لگا اللہ نے سونا بنا دیا. میں سمجھ گیا تیرے سے بڑھ کر توبہ کرنے والا کوئی نہیں, تو کسی اور کے ہاتھ پر کیوں, تیرے ہاتھ پر ایمان کیوں قبول نہ کر لو. हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें.